عن المستورد القرشي رضي الله تعالى عنه أنه قال عند عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تقوم الساعة والروم أكثر الناس. فقال له عمر: أبصر ما تقول. قال: أقول ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: لئن قلت ذلك إن فيهم لخصالا أربعة: إنهم لأحلم الناس عند فتنة، وأسرعهم إفاقة بعد مصيبة، وأوشكهم كرة بعد فرة، وخيرهم لمسكين ويتيم وضعيف، وخامسة حسنة جميلة أمنع من ظلم الملوك. رواه مسلم. حضرت مستورد قرشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ کہا: تقوم الساعۃ والروم اکثر الناس، جب قیامت قائم ہوگی تو سب سے زیادہ رومیوں کی تعداد ہوگی، لوگ زیادہ یہی ہوں گے. تو اس حدیث سے دو چیزیں ثابت ہوئیں، ایک یہ کہ یورپ کے لوگ زیادہ ہوں گے اور یہ قیامت تک رہیں گے، اور دوسرا حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت شرار الخلق پہ قائم ہوگی، بدترین لوگوں پہ قائم ہوگی قیامت. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا: ابصر ما تقول، تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیونکہ ان کی جنگیں ہو رہی تھیں رومیوں سے، تو وہ کوئی ایسا لفظ نہیں سننا چاہتے تھے جس سے ان کی بقا کا پتہ چلے کہ یہ قوم، یہ لوگ باقی رہیں گے. مقصد یہ تھا کہ ہم تو ان کو ختم کرنے کے در پہ ہیں اور تم پیشگوئی کر رہے ہو قیامت تک یہ باقی رہیں گے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے خود سے یہ بات نہیں کہی، اقول ما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میں نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے، یہ آپ کا ارشاد ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت ذہین اور بہت ہی ماہر تھے جنگی امور میں اور سیاسی امور میں، تو انہوں نے فرمایا: لئن قلت ذلك، اگر تم نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے تو پھر اس کے کچھ اسباب ہیں، اس قوم کے باقی رہنے کے کچھ اسباب ہیں. فرمایا کہ ان میں چار ایسی صفات ہیں رومیوں میں جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ لوگ باقی رہیں گے. تو کسی قوم کی بقا کے لیے ان صفات کا ہونا اس کی بہت اہمیت ہے. نمبر ایک: انہم لأحلم الناس عند فتنہ، کہ جب کوئی فتنہ، کوئی بحران آتا ہے تو یہ بڑے حوصلے سے کام لیتے ہیں، افراتفری نہیں مچاتے. ہمیشہ یاد رکھے، کوئی ایسی بحران ہو، کوئی بڑی پریشانی ہو، اس وقت میں حوصلے سے، حلم سے، صبر سے کام لیں تو اس سے جلدی آپ نکل سکتے ہیں. اور اگر آپ اس میں لڑنا شروع کر دیں، مایوسی شروع کر دیں، اختلافات شروع کر دیں، ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیں، جیسے ابھی کشمیر کا مسئلہ ہوا، تو ہماری پوری قومی سطح پہ کتنی بدنظمی، کتنی افراتفری، کتنا خلفشار تھا، تو کیسے کیسے اللہ کی نصرت آئے گی. تو فرمایا کہ احلم الناس، انہم لأحلم الناس عند فتنہ. نمبر دو: اسرعہم افاقتم بعد مصیبہ، ان پر جب کوئی بحران آتا ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، اس سے بہت جلدی نکل جاتے ہیں. جب حوصلے سے کام لیں گے، صبر سے کام لیں گے، تدبیر سے کام لیں گے، اپنے اسباب کو دیکھیں گے کہ اس کے اسباب کیا ہے اور اس کو ان مشکلات سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے، تو کوئی بھی نکل سکتا ہے. تو یہ صفت کسی بھی قوم میں ہو، تو وہ چاہے وہ ایک خاندان میں ہو، چاہے ایک ریاست میں ہو، ایک قوم میں ہو. نمبر تین: اوشکہم کرتم بعد فرہ، جب ان کی جنگ ہوتی ہے اور جنگ میں شکست کھا جائیں تو بہت جلدی دوبارہ سے پلٹ کر واپس آ جاتے ہیں، اکٹھے ہو جاتے ہیں اور اپنی جو جنگی صورتحال ہوتی ہے اس کو دوبارہ سے بحال کر لیتے ہیں. نمبر چار: خیرہم لمسکین ویتیم وضعیف، مسکینوں کا، یتیموں کا اور ضعیفوں کا بہت خیال رکھتے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ حوصلے سے کام لینا اور مشکلات سے اپنے آپ کو جلدی نکال لینا اور شکست کی حالت میں دوبارہ سے اکٹھے ہو کر اور اکٹھے ہو جانا اور اپنے غریبوں کا اور یتیموں مسکینوں کا خیال رکھنا، یہ ایسی صفات ہیں کہ ان کی وجہ سے قومیں باقی رہتی ہیں.
تو جب ہم اس کی بات رکھتے ہیں کہ ہم بول ہماری قوم ہماری ریاست امت مسلمہ کی بقا اور سلامتی اور پاکستان کی سلامتی اور بقا کی بات ہوتی ہے اور مدارس کے بقا کی اور تحفظ کی بات ہوتی ہے تو ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، حوصلے سے کام لینا چاہیے، اور جو مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ہمیں جلدی کرنی چاہیے، اور غریبوں کا، مسکینوں کا، یتیموں کا خیال رکھنا چاہیے۔ فرمایا خامسۃ حسنۃ جمیلا، اور پانچویں صفت تو بہت خوبصورت ہے، وہ کیا؟ امنعہم من ظلم الملوک، اپنے بادشاہوں کو ظلم نہیں کرنے دیتے، یعنی مار نہیں کھاتے رہتے، بس چپ کر کے بولتے ہیں، آگے کھڑے ہوتے ہیں، ان کو ظلم کرنے سے روکتے ہیں۔ تو یہ پانچوں صفات وہ ہیں جو اللہ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمائی ہیں، وہ ان صفات کو کوئی بھی اختیار کر لے تو وہ باقی رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سے معلوم ہوا کہ سیرت طیبہ کو اس کی فلسفے کے ساتھ پڑھنا چاہیے، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی وجہ بیان فرمائی کہ اگر یہ لوگ باقی رہیں گے تو کچھ اس کے اسباب ہیں، کچھ ایسی صفات ہیں جن کی وجہ سے یہ لوگ باقی ہوں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ اپنا بھی محاسبہ کرنا چاہیے، اپنا احتساب کرنا چاہیے کہ ہم کتنا عمل کر رہے ہیں اور ہمارا رویہ ایسے موقع پہ کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔